रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स सब्सक्राइबर वेलकम बैक ऑन माय चैनल। डियर व्यूवर्स, आज की ये दूसरी वीडियो जॉब के मुतलाशी उन पढ़े लिखे बेरोजगार मर्द व ख़वातीन के लिए है जो किसी जॉब की तलाश में हैं। तो व्यूवर्स, एक ऐसा इदारा है जिसको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अप्रूव्ड किया है। पंजाब असम्बली के मंजूर करदा इदारे पाकिस्तान किडनी एंड लीवर इंस्टीट्यूट एंड रिसर्च सेंटर में असामियों की अनाउंसमेंट की गई है और मुख्तलिफ जॉब्स के यानी कैटेगरी की जॉब्स को एडवर्टाइज किया गया है। तो इसी सिलसिले में हम इस ऐड का रिव्यू करने जा रहे हैं ताकि तमाम तफसीली मालूमात आप तक पहुंच सकें और अप्लाई करते हुए आप बरसरे रोजगार आ सकें। तो व्यूवर्स, हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो के नीचे नजर आने वाले सुर्ख सब्सक्राइब के बटन को दबाकर घंटी को आल पर कर दें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोस, जॉब से रिलेटेड, ऑनलाइन वर्किंग और इसके अलावा टैक्स से रिलेटेड वीडियोस आप तक फ्री ऑफ कास्ट पहुंच सकें। व्यूअर्स, चलिए शुरू करते हैं। ये जी है एक एक्ट के ज़रिए तश्कील किया गया इदारा जो कि ख़ुद मुख्तार है। इसमें बहुत सारी असामियाँ हैं और मैं आपको रीड करके बता ही देता हूँ। ट्रांसपोर्ट ऑफिसर की एक असामी है, इसके लिए ग्रेजुएट और 4 साल का तजर्बा लाजमी है। लॉन्ड्री ऑफिसर की 2 असामियाँ हैं, ग्रेजुएट और 4 साल का तजर्बा। कॉल सेंटर यानी कि कॉल सेंटर में रिप्रेजेंटेटिव की असामियाँ हैं 3 और ग्रेजुएट 4 साल का तजर्बा। एडमन सुपरवाइजर की 5 असामियाँ हैं और इसके लिए इंटरमीडिएट दरकार होगी, लेकिन साथ ही साथ 4 साल का तजर्बा है। ट्रांसपोर्ट सुपरवाइजर में एक असामी है, इंटरमीडिएट और 4 साल का तजुर्बा दरकार है। लॉन्ड्री सुपरवाइजर के लिए 1 साल और 4 साल का तजर्बा, इंटरमीडिएट दरकार होगी। और इसके अलावा जी यानी कि रूम सुपरवाइजर की है जी इंटरमीडिएट और हाउस कीपिंग में 4 साल का तजर्बा। पोर्टर पोल सुपरवाइजर के लिए इंटरमीडिएट और 4 साल का तजर्बा दरकार है। इसी तरीके से लॉन्ड्री ऑपरेटर की 5 मैट्रिक प्लस 5 साल का तजर्बा। लॉन्ड्री हेल्पर के लिए तरजीहन मैट्रिक होनी चाहिए और इससे कम भी हो सकती है, तो कोई बात नहीं। यहाँ पे है जी 10 सीटें और इसी के साथ ही 4 साल का तजर्बा भी दरकार है। लॉन्ड्री यानी कि अब हेल्पर की 10 सीटें और लॉन्ड्री ऑपरेटर की 4 सीटें हैं और मैट्रिक इसके लिए दरकार होगी। टेलर यानी दर्जी की 1 सीट है, मैट्रिक के साथ 4 साल का तजुर्बा दरकार है। लॉन्ड्री असिस्टेंट की 1 सीट और मैट्रिक 4 साल का तजर्बा। वेस्ट कलेक्टर क्लीनर यानी कि जिसे हमारे मुख्तलिफ इदारे स्वीपर के नाम से पुकारते हैं, 3 इसकी सीट्स हैं और तरजीहन मैट्रिक और 1 साल का तजर्बा। सीसीटीवी ऑपरेटर है, इंटरमीडिएट, हस्पताल में कम अज कम 3 साल का तजर्बा। 5 सीट हैं इसकी। मेडिकल रिकॉर्ड आर्क्यूटेक्शन, यहाँ पे कंप्यूटर के साथ साथ इंटरमीडिएट और बेहतर लिखने और बातचीत करने की सलाहियत और 1 साल का तजर्बा होना चाहिए। मेडिकल रिकॉर्ड कोडर, साइंस ग्रेजुएशन, कंप्यूटर लिखने पढ़ने में महारत और बोलने भी महारत हो। 2 सीटें हैं जी। सिक्योरिटी गार्ड्स की 20 असामियाँ, मैट्रिक तरजीहन 1 साल का तजुर्बा। कुक बावर्ची की 3 अदद सीट हैं और मैट्रिक 2 साल का तजर्बा भी लाजमी है। डिश वाशर तरजीहन मैट्रिक, 1 से 2 साल हस्पताल में काम का तजर्बा। चपाती यानी कि रोटी मेकर 2 साल का, जिसे तंदूरची बोलते हैं, तजर्बा, तरजीहन मैट्रिक। और किचन एडमी जो है, जो किचन में हेल्पर जो होंगे, वो 4 सीटें हैं उसकी और 1 साल यानी कि तजुर्बा होना चाहिए और मैट्रिक भी तरजीहन होनी चाहिए, कम होगा तो चलेगी। वेटर सर्विस एडी 10 सीट हैं और मैट्रिक 1 साल का तजर्बा। पोर्टर के लिए 20 सीटें हैं जी, मैट्रिक 1 साल का तजर्बा। और ड्राइवर एलटीवी 4 अदद सीट और मैट्रिक 2 से 5 साल का तजर्बा हो। पीएसवी यानी कि हैवी ड्राइवर लाइसेंस के लिए ड्राइवर जो होंगे वो 12 अदद सीट हैं और तरजीहन मैट्रिक 5 से 3 साल का तजर्बा होना चाहिए। इमाम मस्जिद की 1 सीट है, हाफिज कुरान, तजवीज़ में महारत, इमामत का 10 साल का तजर्बा। खादिम मस्जिद
ترجیحاً میٹرک 1 سال کا تجربہ لازمی ہے جی۔ اس کے علاوہ جی ٹیوننگ پلانٹ آپریٹر ٹیکنیشین میٹرک 4 سیٹیں ہیں جی، پلس ڈی اے مکینیکل الیکٹریکل دونوں چلیں گے۔ ٹیکنیشین مکینیکل ڈکٹنگ کے لیے 1 سیٹ ہے، ترجیحاً میٹرک کم از کم 10 سال کا تجربہ، اور الیکٹرانکس ٹیکنیشین کے علاوہ ٹیکنیشین میڈیکل گسز 3 سیٹیں، اور ڈی اے والے کی 1 سیٹ، اونچی عمارتوں پر چڑھنے کا بھی یعنی کہ تجربہ ہو، اور میکینیکل اور مساوی سرٹیفکیٹ 3 سے 5 سال کا تجربہ، ٹیکنیکل ہیوی پلانٹ روم مکینیکل آپریٹنگ کا تجربہ ہو، مکینک کا تجربہ ہو، ڈی اے مکینیکل، یا 5 سال کا تجربہ ساتھ ہی لگے گا، اور 2 سیٹ ہیں اس کی۔ اسی طریقے سے ٹیکنیکل ایئر ساؤنڈ وغیرہ ان کی آپریٹنگ کے لیے مکینک کا ٹیکنیشین چاہیے تو 2 سیٹ ہیں اس کی، مکینیکل ڈی اے مساوی سرٹیفکیٹ یا 3 سے 5 سال کا تجربہ، ٹیکنیشین ہاؤسنگ، ٹھیک ہے نا، اور یہ ہے جی 2 سیٹ ہیں، اور اس کے علاوہ بوائلر آپریٹر کی 2 سیٹ ہیں، میٹرک ڈی اے کلاس سی بوائلر کیپیسٹی اسٹور مین ٹیکنیشین کی 3 عدد سیٹ، میٹرک کمپیوٹر کورس 3 سال کا تجربہ اسٹور مین کا، اور اس کے علاوہ میکرو بوسٹریٹر آپریٹر یہاں پہ ہے جی، میٹرک ڈی اے مکینیکل اور کارپینٹر کے لیے ترجیحاً 1 میٹرک 3 سے 6 سال کا تجربہ، ٹیکنیشین سیول مین میسن کے لیے جسے بولتے ہیں مستری جو کہ عمارتوں کے بنانے کے لیے ہوتا ہے، اس کے لیے 1 سیٹ ہے، ترجیحاً میٹرک 10 سال کا تجربہ، اور فائر فائٹر کے لیے جی انٹرمیڈیٹ سول ڈیفنس سے فائر فائٹر کا کورس، بلند عمارتوں میں آگ بجھانے کا یا اس طرح کی جو ہے نا ایکٹیویٹی کرنے کا تجربہ ہو، ٹیکنیشین جنریٹر کے لیے 1 ڈی اے مکینیکل الیکٹریکل اور میٹرک بھی چلے گی ساتھ، ٹیکنیشین فائر الارم اور میٹرک ڈی اے الیکٹریکل مکینیکل چلیں گے، اور 5 سال کا تجربہ بھی ہوگا، ٹیکنیشین فیبریکیشن اینڈ ویلڈنگ کے لیے 1 سال اور 5 سال کا تجربہ، ترجیحاً میٹرک ہونی چاہیے، ٹرانسپورٹر کے لیے 2 اسامیاں ہیں، ترجیحاً میٹرک 2 سے 3 سال کا تجربہ ہو، اور اس کے علاوہ آفس پریکیورمنٹ کے لیے انٹرمیڈیٹ یا اس سے زیادہ ڈگری والے کو ترجیح دی جائے گی۔ اس کے علاوہ جی 2 اسامیاں تھیں اس کی، آفس اسسٹنٹ ڈسٹریبیوشن سینٹر کے لیے 6 میٹرک، انٹرمیڈیٹ یا اسٹور کیپنگ پروکیورمنٹ کم از کم 2 سال کا تجربہ، مائکروسافٹ آفس وغیرہ بھی جانتا ہو، آفس اسسٹنٹ مٹیریل مینجمنٹ کی 5 اسامیاں جو ایڈورٹائز کر دی گئے ہیں، ان کے لیے بھی اہلیت کا معیار یہی رکھا گیا ہے۔ مارکیٹ کے مطابق مسابقتی تنخواہوں کی پیشکش کی جائے گی۔ نمبر 2، شارٹ لسٹڈ امیدواروں سے خود رابطہ کیا جائے گا، انٹرویو کے لیے کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا، اور انٹرویو کے لیے منتخب امیدواروں کو معلومات فراہم کرنے کی ضرورت ہوگی، باشمول دستاویزات، قابلیت، سرٹیفکیٹ وغیرہ کی جانچ پڑتال کے بارے اختیار ہونا چاہیے ادارے کو، اور ان کو درخواست دینے کی ضرورت نہیں ہے جو آلریڈی پہلے درخواست یا سی وی جمع کرا چکے ہیں۔ ویورز یہاں پہ پرسنل یعنی کہ میل کر سکتے ہیں یا کوریئر کے ذریعے بھیج سکتے ہیں۔ براہ کرم لفافے کے اوپر حصے کی سائڈ پر آپ نے 1 سے زیادہ اسامیوں کے لیے علیحدہ علیحدہ لفافہ بھیجیں، اور ساتھ ہی سیٹ کا نام بھی مینشن کر دیں۔ ویورز درخواستیں امیدوار اپنی 7 جنوری، پھر رپیٹ کر دیتا ہوں، 7 جنوری 2022 تک لاسٹ ڈیٹ ہے، یہاں تک پہنچ جانی چاہیے۔ اس تاریخ کے بعد کوئی درخواست قابل قبول نہیں ہوگی۔ سرکاری اداروں کے ملازمین کو لازمی طور پر متعلقہ اپنے ڈپارٹمنٹ کے حالیہ جاری کردہ این او سی کے ساتھ اپنی درخواست بھیجنی چاہیے۔ نامکمل درخواستوں اور مقررہ تاریخ کے بعد بھیجی جانے والوں پر غور نہیں کیا جائے گا، اور ویورز اس کے علاوہ امیدوار مطلوبہ اہلیت کے معیار کو پورا نہیں کرتے ان کو بھی شارٹ لسٹڈ کر دیا جائے گا، اور 18 سے 60 سال ہے عمر کی حد، 18 سے 60 سال ہے۔ ان عمر کے حامل مرد و خواتین دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ جن درخواست دہندگان نے پہلے درخواست دی ہوئی ہے وہ دوبارہ درخواست دے سکتے ہیں، دوبارہ بھی دے سکتے ہیں، اور 1 یا مساوی موقع ہے جی، یعنی کہ پی ایم سی میں ایک آپ کو ملازمت کا موقع دیا جا رہا ہے۔ مذکورہ عہدوں کی تفصیلات آپ یعنی کہ اس سے لے سکتے ہیں۔ اس کا ایڈریس ہے جی PKLRI
ضرورت کی بنیاد پر آپ کو عہدوں کی تعداد بڑھانے یا کم کرنے کا بھی مکمل اختیار رکھتا ہے جی۔ ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر 1 PKLI ایونیو DHA فیز 6 لاہور، ان کا فون نمبر ہے جی 04211117554، رپیٹ 04211117554۔ ان نمبر پر آپ فردر انفارمیشن کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مزید ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ابھی تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجئے۔ ویڈیو کے نیچے سرخ سبسکرائب کا بٹن موجود ہے، اس کے ساتھ ایک گھنٹی دی ہوئی ہے، گھنٹی کو آل پر کر دیں پریس کر کے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔